hello, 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 حضرات جی وقار بچپن سے کہاوت سنی تھی کہ پیاسے کو پیاس لگتی ہے وہ چل کے کنویں کے پاس جاتا ہے کتنے خوش نصیب ہو چنیوڑ شریف والو آج سمندر ہی ہمارے قریب اتر رہا ہے اب جو گوتا زن ہونا چاہتا ہے حضرت کا اشارہ ہو چکا ہے آپ تشریف رکھیے گا جو دوست کھڑے ہیں ادبن حکم کی تعمیل کر رہا ہوں اپنی اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیے آپ اور میں زیارت سے مشرف ہو رہے ہیں مسند صدارت کی زینت فخر العابدین فخر الزاہدین سراج الکاملین جناب سراپا محبت پیکر شرافت شاہ سوار میدان محبت پیر طریقت و شریعت فرید الاثر استاد الحفاظ حضرت قبلہ پروفیسر سائیں محمد منظور احمد قاسمی قادری آل مشوری دامت برکات مقدسیہ سجادہ نشین درگاہ عالیہ مشوری شریف لاڑکانہ شریف جگرگوشائے حضرت قبلہ سائیں بادشاہ جن کے بارے میں جب حضرت فیضان قاسم تقسیم ہو رہا تھا تو آواز محبت آ رہی تھی آج میرے گھر میں شہد آ گیا ہے آج چنیور شریف والو جس کی زبان سے آج یہ محبت کے ساتھ ایک بار سبحان اللہ کی آواز کے ساتھ جو شہد تیرے سینے میں اتر جائے گا تیری دنیا بھی سنور جائے گی تیری آخرت بھی سنور جائے گی ایسے نہیں ایک نعرہ لگائیے گا ہاتھ اٹھا کے جیوے جیوے مرشد جیوے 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 میں آج ایک لمبا سفر طے کر کے آنے والی حسین شخصیت کو جو آج اس سفر کو اتنا قریب تر کر دے گی کہ مجھے باب سواک کا وہ جملہ یاد رہا ہے کروڑ جانا ہے کہ توڑ جانا ہے آج ہم نے انشاءاللہ چنیور شریف سے درگاہ عالیہ مشوری شریف کا سکتا آج کروڑ نہیں آج ہم نے توڑ ہی جانا کیونکہ پانی پرن سے ہیلیاں تے رنگا رنگ کرے پریا استا جانیے جس کا توڑ چڑے جو چاہتا ہے میری آج بات بن جائے ایک نعرہ لگائے آج لوگوں کو پتا لگ جائے جتوں سائیں آ جاندن بستیاں کنے بستیاں جیدے دل دی بستیاں باد ہو گئی قبلہ دی زیارت کر کے حجہ کے نعرہ لائے نعرہ تکبیر اینج نہیں دل لگا کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ لاسیہ میں نے سنا ہے بڑا بھی ہے بزرگوں کے قدموں پہ حاضر کر ارے حضرات جس کا ایک بچہ حافظ قرآن بن جائے قیامت والے دن اس باپ کے سر پہ سونے کا تاج اس کی اممہ کے سر پہ سونے کا تاج آج محدث مشوری شریف کے قدم چوم کر جملہ دینا چاہتا ہوں قبلہ عالم حضرت پروفیسر سائیں محمد منظور احمد قاسمی قادری المشوری دامت برکاتم قدسیہ وہ حسین شخصیت ہے جنہوں نے ایک نہیں لاکھوں کے سینوں میں قرآن بسا دیا
میں ایسی شخصیت کو شہر چنیوٹ شریف میں آنے پر دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، بالخصوص صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ سید محمد رضا شاہ صاحب حمدانی قادری قاسمی دعوت برکات قدسیہ سجادہ نشین درگاہ عالیہ حضرت پیر حمدانی چنیوٹ شریف، ان کی طرف سے اور دھڑکتے مچلتے دلوں کی طرف سے جو اب عشاء کی نماز سے لے کر 12 بجے تک منتظر تھے کب سائیں آئیں گے، کب ہماری جھوک بسے گی، ہن جیدی جیدی جھوک بس گئی ہے دیدار بھی کرو، سبحان اللہ بھی آنکھوں تے در آئندیاں خوشیاں بھی حاصل کرو۔ ان کے ساتھ ساتھ منظور نظر حضرت مشہور کریم قبلہ شیخ الحدیث شیخ القرآن حضرت علامہ مولانا مفتی غلام رسول قاسمی صاحب دامت برکات قدسیہ خطیب اعظم سرگودہ شریف قبلہ تشریف فرما ہوئے، انہیں بھی دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ تمام مریدین کی طرف سے، پیر بھائیوں کی طرف سے، ارادت مند عقیدت مند طالبین حضرات کی طرف سے قبلہ سائیں صاحب کو ایک بار پھر میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ان کے ساتھ آنے والے تمام پیر بھائیوں کو بھی خوش آمدید کہتے ہوئے جو نعتخوان حضرات کا پہلا خوبصورت گلدستہ میں سے جو پھول آپ کی سماعتوں کے حوالے تھا جناب محترم مشتاق احمد ناول صاحب سے، دوبارہ ملتمس ہوں کہ اپنی حاضری وہیں سے دوبارہ جو ہے وہ خوبصورت انداز میں پیش کریں۔ نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر بولیے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، درگاہ عالیہ حضرت مشہور شریف حضور قبلہ عالم سائیں بادشاہ صاحب جناب ثنا خان مصطفیٰ مشتاق احمد ناول صاحب۔ سب دوست باواز بلند، کوئی زبان خاموش نہ رہے۔ مجھے جو وقت ملا تھا میں اسی وقت میں اپنی حاضری پیش کروں گا۔ شہزادہ غوث الورا تشریف لائے ہیں تو ان کے سامنے یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں سرکار کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کر رہا ہوں۔ دروشی پڑی ہے باواز بلند، صدا دیوڑی اس مل کے کہنا سبحان اللہ، محمد محمد صدا دیوڑی اے سا نبا دیوڑی محمد محمد صدا دیوڑی مل کے کہنا ہے، محمد محمد صدا دیوڑی محمد محمد
صدا دیوڑی جنے پایا ہو سی تیرے نام دا پٹکا. ایک دم زور دا کہنا سبحان اللہ. جنے پایا ہو سی تیرے نام دا پٹکا سزا دیوڑی محمد محمد سدا دیوڑی مل کے کہنا ہے محمد محمد سدا دیوڑی نبھا دیوڑی محمد محمد صدا دیوڑی چن چودویں دا بھلا کن تکیڑ چن چودویں ہٹا دیوڑی محمد محمد صدا دیوڑی محمد محمد صدا دیوڑی نبا دیوڑی محمد محمد صدا دیوڑی محمد محمد صدا دیوڑی. ڈھولن رب دا یار کونین دار سنگارے ہتھنو بلند کر کے کہنا سبحان اللہ. جس مرید دے سامنے دا مرشد بیٹھ ہوئے پھر بھی وہ ہتھن دراز کر کے سبحان اللہ نہ کہ پھر کنجوسی ہتھن چکے کہنا سبحان اللہ. میں ڈھولن رب دیار کونین دار سنگارے کونین دار سنگار میں ڈھولن رب دیار کونین دار سنگارے کونین دار سنگار. حضور والا شیر سنا ایک دم زور کہنا بھی سبحان اللہ. سونا سونی زلفاں والا
مڈ رکھ دے کمبل کالا مڈ رکھ دے کمبل کالا سن ربے دسو نیارے سن ربے دسو نیارے کون دار سنگارے کون دار سنگار مل کے کہنا ہے میں ڈھولن ربے دیار کون دار سنگارے کون دار سنگار میری جانی مانے دوالی دکھالی جے آن دکھالی ہو جا نامے لپارے ہو جا نامے لپارے کون دہار سنگارے کون دہار سنگار میں ڈھو لن ربے دیار کون دہار سنگار کون دہار سنگار میں کو سکھیوں نہ مارو سکھیوں نہ مارو تانے ڈھولا جانے یا نا جانے میا جانے یا نا جانے میں کو لن او سردار میں کو لن او کون دہار سنگار کون دہار سنگار اللہ تعالیٰ تو سب نو سلامت رکھے پے چونکہ مینوں بھائی ریاض دا خصوصی حکم آئی کہ تسا کوشش کرنی ہے سرے کے پیش کرن دی یہ تھوڑی چپ تو لگدا کہ مینوں واقعی کرنی چاہیے زور دکھو سبحان اللہ دو اشار ایک اور سرکی نال دے اس بعد دو اشار قصیدے دے پیش کر کے میری حاضری مکمل ایک دو زور دکھو سبحان اللہ ٹھیک ہو گیا پھر او لجپال حسین دی بارگاہ چ قصیدہ پیش کر کے میری حاضری مکمل جڑے حسین ہاتھ چکے کہ میرے سبحان اللہ دل ٹھکانہ میرے حسین کا ہے جڑا بندہ کہتا میں حسینی ہاتھ چکے کہ سبحان اللہ دل ٹھکانہ میرے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے ہاں ہر زمانہ میرے حسین کا ہے دل ٹھکانہ
زمانہ میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ میرے گھر میں چراغ جلتے ہیں، میرے گھر میں چراغ جلتے ہیں، آنا جانا میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ جس کی خاطر نعت بنی، جس کی خاطر نعت بنی، بس وہ نانا میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ اور آخری شعر، اور میری حاضری مکمل، اللہ تعالیٰ سب بھی حاضری قبول فرمائے۔ اسی جو کچھ بھی کھانے ہیں نا بھائی بشیر احمد، جو کچھ بھی کھانے ہیں صدقے لجپال حسین دے کھانے ہیں، زور دے کہنا سبحان اللہ۔ ہوں یہ جو سب زمین سے اگتا ہے دانا دانا میرے حسین کا ہے، دانا دانا میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے، ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ تحت نگاہ غلامان مصطفیٰ، اشاکان تاجدار محدث مشہوری رحمت اللہ علیہ، جدھر دیکھ رہا ہوں غلاموں کے چہرے مہکتے دکھائی دے رہے ہیں۔ حقیقت بات یہ ہے کہ آج میں اور آپ ایسے نہیں محسوس کر رہے کہ ہم چنیوڑ شریف میں ہیں، ایسے محسوس کر رہے ہیں کہ گنبد خضرا کے سائے میں ہیں، مدینے کی گلی میں ہیں۔ میں کیا تعارف پیش کروں جن کے علم کو تسلیم کر رہے ہیں غزالی زمان، میں کیا تعارف پیش کروں جن کی تقریر میں قلم اٹھ رہا ہے محدث جامعہ نظامیہ کا، میرا تعارف کتنی اوقات رکھتا ہے۔ لیکن یہ کہوں دوستو، آج اس عشق بھری محفل میں ہم حاضر ہیں قبلہ سرکار دہم الحضوری، قبلہ سائی بادشاہ رحمت اللہ علیہ، محدث مشہوری شریف، وہ شخصیت جنہوں نے ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کی، اپنے تو اپنے بیگانوں نے بھی تسلیم کیا کہ یہ حقیقتاً محدث ہیں۔ حضرات محترم، آج ان کے لخت جگر، نور نظر،
آپ کے اور میرے محبوب فخر العابدین زاہدین سراج الکاملین سراپائے مہر و وفا پیکر شرافت شاہ سوار میدان محبت فرید الاثر استاد الحفاظ کنجوس ہے وہ بندہ ان جملوں پر سبحان اللہ نہ بولے حضرت قبلہ پروفیسر سائیں محمد منظور احمد قاسمی قادری المشوری دامت برکات قدسیہ سجادہ نشین درگاہ عالیہ حضرت مشوری شریف لاڑکانہ قبلہ عالم ہمارے اسٹیج کا حسن ہے اور میں ابھی جب کھانا کھانے لنگر شریف کھانے کے لیے میں حاضر تھا شاہ صاحب قبلہ نے میرے حوالے جو خوبصورت کتاب تلاوت کے لیے حوالے کی اس کے ایک جملے پر میرا جی چاہتا تھا کہ میں سید کے قدموں چوموں پیر صاحب کے دربار میں قدموں چوموں گا ان کو ملاقات بعد میں ہو رہی ہے اس میں ایک خوبصورت جملہ تھا کہ یہ اولاد ہیں گرر مدینہ سیدنا امیر حمزہ کی جو اس جملے پر سبحان اللہ نہیں بول سکتا رب کعبہ کی عزت کی قسم مدینے جاؤ گے تو اجازت جناب گورنر مدینہ سے لینی پڑتی ہے آج ان کی اولاد ہمارے درمیان ہے ایک بار ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ بول اگر مہر لگ گئی تو مدینے کا مسافر بن جائے گا یہ اولاد ہیں گورنر مدینہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ اور مرید ہیں مولا مشکل کشا کے جی میں انتظار کر رہا ہوں جی انہی کا حضرات عزیز وقار میری جماعت کے مذہب حق اہل سنت کے حسین حسن ہمارا وقار عظیم مذہبی سکالر جناب قبلہ پروفیسر حضرت علامہ مولانا سید حسین احمد مدنی صاحب دامت برکات القدسیہ خطیب اعظم ڈیرہ غازی خان قبلہ خطیب علیہ السلام ہمارے درمیان تشریف فرما ہوئے صمیم قلب سے دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں کیونکہ ابھی آپ نے مولا حسین لکھپال کی بارگاہ میں جملہ سنا میں آخری جملہ آپ کے حوالے کرتے ہوئے شاہ جی قبلہ کے مائک حوالے کرتا ہوں حضرات عزیز وقار زیادہ انتظار آپ کو نہیں کرنا پڑے گا بس جملہ سنیے گا پھول ہو گلاب کا رنگت بھی گلاب کی خوشبو بھی گلاب کی سبحان اللہ پھول ہو چمیلی کا رنگت بھی چمیلی کی خوشبو بھی چمیلی کی پھول ہو گٹے کا رنگت بھی گٹے کی خوشبو بھی گٹے کی پھول ہو کلی رنگت بھی کلی کی خوشبو بھی کلی کی حسنین کریمین وہ بادشاہ ہیں جن کے بارے میں کائنات کے سردار نے فرمایا حسن اور حسین میرے پھول ہیں ہاتھ اٹھانا یہ وہ پھول ہیں جن میں رنگت بھی رسول کی خوشبو بھی رسول کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرات محترم دعوت سخن دے رہا ہوں آپ کا نام نہ لوں لوگ پھر بھی پہچانے عباد سبا کیا تو نے سنا مہمان جو آنے والے ہیں کلیاں نہ بچھانا راہوں میں سنی دل کو بچھانے والے ہیں خطیب الاثر عظیم مذہبی سکالر مذہب حق اہل سنت و جماعت کا حسین حسن حضرت علامہ پروفیسر سید حسین احمد مدنی صاحب دامت برکات القدسیہ خطیب اعظم ڈیرہ غازی خان قبلہ سے گزارش کرتا ہوں وہ تشریف لائیں اور خوبصورت گفتگو سے ہمارے قلوب کو معطر منور اور منور فرمائیں اسی دوران حضرت علامہ مولانا قاری امان اللہ نعیمی صاحب دامت برکات القدسیہ وہ بھی ہمارے اسٹیج کا حسن بنے دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ جیوے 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 جیوے
لائٹ تو چلو جلتی رہے, ایک بند کروا دو. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده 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 لا شريك له, لا شريك له, لا نظير له, لا وزير له, لا مثل له, لا مثيل له, لا مثال له ولا مماثل له. سرمدی ابدی ازلی دہری دیمومی لا اول له ولا آخر له. لا ند له, لا ضد له, لا حد له. ونشهد ان سیدنا وحبیبنا وکریمنا مأوانا ملجانا سیدنا محمد المصطفى وعلى آله واصحابه اجمعین, اما بعد, فقد قال الله تبارک و تعالی في كلامه الكريم, فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. وَفِي مَقَامٍ آخَرَ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى, إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ومحبوبه ومطلوبه ومقصوده وموجوده صلى الله عليه وسلم مخبرا وآمرا, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين, وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين, وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا نبي الحرمين.
ويا امام القبلتين ويا وسيلتنا في الدارين ادركني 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 يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم بفضل الله تعالى زیب محفل صدر مجلس پیر طریقت رہبر راہ رشد و ہدایت قافلہ سالار اہل سنت میر کاروان اہل محبت جناب پروفیسر سائیں محمد منظور احمد قاسمی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ ولائق صد عز و الاکرام مقتدر و محترم و محتشم حضرات علماء ذی وقار نعت خوانان ذی قدر و معزز سامعین و حاضرین کرام السلام علیکم. وعلیکم السلام. قبل اس کے کہ انتہائی مختصر وقت میں میں اپنی معروضات جناب کی سماعتوں کی نظر کروں، دل سے دعا کیجئے کہ خلاق عالم جل وعلا شانہ و اعظم برہانہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ و اصحاب ہی وسلم کے طفیل آج کی اس پروقار بزم ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ذکر صالحین کی اس پاکیزہ و منزہ محفل میں مجھ جیسے نالائق اور ناکارہ خلائق انسان کو حق و صداقت کے ساتھ گفتگو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماں بعد اس کے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھے بیان کرنے کے بعد، آپ کو سننے کے بعد فریقین کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. احباب ذی وقار، سب سے پہلے تو میں آج کی اس بزم کے بانیان جتنے بھی ہیں اور انتظامیہ کے جتنے بھی افراد ہیں، میں ان سب کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ جیسے نالائق اور ناکارہ خلائق انسان کو آج کی اس خوبصورت بزم سعید میں سیدہ زہرا کے بابا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسین ذکر کرنے کی توفیق اور سعادت بخشی. آپ سے چونکہ آج پہلی ملاقات ہے اس عظیم اور مقتدر آستانے کے حوالے سے، تو میں اختصار کے ساتھ اپنا تعارف عرض کر دوں کہ اس وقت اسٹیج پر اور پنڈال کے اندر جہاں جہاں بھی میری جماعت اہل سنت کے علماء ذی وقار تشریف رکھتے ہیں، میں ان سب کے قدموں کی خاک کے ذروں میں سے کسی ایک ذرے کے برابر بھی نہیں ہوں. من آنم کے من دانم، میری کیا اوقات ہے، میری کیا حیثیت ہے، میں اس سے اچھی طرح باخبر ہوں. احباب ذی وقار، فن تقریر کے اسرار و رموز سے میں آشنائی نہیں رکھتا ہوں،
اور فن خطابت کے اصول و قواعد کو بھی میں نہیں جانتا ہوں. میں تو پچھلے 29 برس سے چٹائی پہ بیٹھ کر سیدہ زہرا کے بابا کی نوکری کرنے والا ایک نالائق اور حقیر اور فقیر سا انسان ہوں. یہ تو جناب قبلہ سید محمد رضا شاہ ہمدانی صاحب کی نظر عنایت ہے کہ انہوں نے مجھ جیسے نالائق کو اس عظیم الشان اجتماع کے اندر گفتگو کرنے کا موقع فراہم کیا. سبحان اللہ. جناب صدر، میں نے قرآن مجید فرقان حمید کے دو مختلف مقامات سے دو آیات کو پڑھا ہے. آج ہم ان آیات مقدسہ کی روشنی میں ان افکار اور ان خیالات کے بارے میں بات کریں گے جو افکار اور جو تصورات اور جو پاکیزہ عقیدہ تاجدار محدث مشوری رحمت اللہ تعالی علیہ نے تحریر کے حوالے سے یا ان کے قرب خاص میں بیٹھنے والے لوگوں نے جو روایات کی ہیں باتیں، ان کے حوالے سے قرآن و سنت کی روشنی میں میں اپنی معروضات جناب کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے جناب صدر کی اجازت چاہوں گا. ارشاد خداوندی ہوتا ہے ان فی خلق السماوات والارض، اس میں ایکو نہیں ہے، اس کا مڈ صحیح نہیں ہو سکتا، بیس صحیح نہیں ہو سکتا، مرضی آپ. میں نے نعت نہیں پڑھنی، میں نے لیکچر دینا. جی تو میں عرض کر رہا تھا ارشاد خداوندی ہوتا ہے ان فی خلق السماوات والارض، بے شک آسمانوں اور زمین کے بنانے میں، واختلاف اللیل والنہار، دن اور رات کے تبدیل کرنے میں. اس آیت کے بالکل لاسٹ میں جا کر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ لآیات، ان میں نشانیاں موجود ہیں. میں پھر دہرا دیتا ہوں تاکہ بات مزہ نہیں، آواز میں وہ حسن نہیں ہے جو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں. جی تو میں عرض کر رہا تھا، کہیں آپ نے شاید کوئی سپیکر تو نہیں لگایا یونٹ، تو پھر کیوں نہیں ہے؟ پھر یا تو ڈبا آپ کا کوئی ویک ہے. میں قریب تو تبھی ہوگا نا جب آواز میں کوئی حسن ہوگا. ٹھیک ہے، میں روز اسٹیج پہ ہی رہتا ہوں. جی تو میں عرض کر رہا تھا کہ آیت کے آغاز میں چار چیزوں کا ذکر ہے، تخلیق سماوات کا، تخلیق ارض کا، اور اختلاف لیل و نہار کا. بات کچھ یوں بنتی ہے جناب صدر کہ اللہ تعالیٰ کے ارشاد کا مطلب اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو بات اس طرح ہے کہ بے شک آسمانوں کی وسعتوں میں، زمین کی گہرائیوں میں، دن کے اجالوں میں اور رات کی تاریکیوں میں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں موجود ہیں. اور قرآن پاک کی اس آیت کی ڈیفینیشن، اس کی تفسیر چوتھے پارے کے اندر پھر قرآن پاک نے ہی کر دی. وہاں بھی ان چار چیزوں کا ذکر کر کے قرآن کہتا ہے لآیات، کہ ان تمام میں اللہ کی نشانیاں موجود ہیں. آسمانوں کی وسعتوں میں، یہاں صرف ایک بات ذہن میں رکھیے گا، چونکہ اسٹیج پر آج جن کی زیر سرپرستی مجھ جیسے نالائق کو بات کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے، یہ بہت بڑا ایک علمی گھرانہ ہے، تو ان کی موجودگی میں مجھ جیسے نالائق آدمی کا بات کرنا کار دارد ہے. احباب ذی وقار وہاں جب چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان چاروں چیزوں کا ذکر کر کے ارشاد فرماتا ہے لآیات، کے ان میں نشانیاں موجود ہیں. بس آپ توجہ کرتے رہیں گے، میں بار بار ادھر، میں خود بھول جاتا ہوں جب میں کوئی اور بات درمیان میں کروں گا. اب جیسے ہے جس طرح ہے گزارا کرنا ہے. جب نہیں ہوتے تھے ساؤنڈ، اس وقت بھی ذکر مصطفیٰ کی محفلیں سجتی رہتی تھیں. جی تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے
ان چار چیزوں کے بیان کر کے فرمایا کہ ان میں نشانیاں موجود ہیں. یہاں جو بات جناب صدر میں آپ کی توجہ کی نظر کرنا چاہوں گا کہ آسمانوں کی بلندیاں, آسمانوں کی وسعتیں جو ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے نشانیاں موجود ہیں. اگر وہاں نشانیاں موجود ہیں تو میری تو وہاں تک پہنچ نہیں ہے, میری تو وہاں تک رسائی نہیں ہے, تو جہاں تک میری عقل, فکر, علم, شعور کی اپروچ نہیں ہے اس کی نشاندہی مجھے کر کے بتانا کہ وہاں بھی نشانیاں ہیں, تو جہاں میں جا نہیں سکتا اس کی خبر مجھے دینے کی ضرورت کیا ہے؟ میں وہاں جاؤں گا, ان کو دیکھوں گا, ان کو ریسرچ کروں گا, ان کو سٹرگل کروں گا, پھر تو بات ہے. جب میں آسمان کی وسعتوں میں کھو نہیں سکتا, جب وہاں تک میری پرواز نہیں ہے, میرے عقل, علم اور شعور کی پرواز نہیں ہے, تو پھر میرے سامنے اس حقیقت کو بیان کرنا کہ آسمانوں کی وسعتوں میں, زمین کی گہرائیوں میں, دن کے اجالوں میں اور رات کی تاریکیوں میں لآیات, نشانیاں موجود ہیں. جب میں یہ سوچنے لگا کہ نشانیاں موجود ہیں تو قرآن پاک چونکہ سب کے لیے آیا ہے تو ہم سب کو یہ بات کی جا رہی ہے, لیکن قرآن پاک نے لآیات کے بعد بذات خود انڈر لائن کر دیا کہ نشانیاں سب کے لیے نہیں ہیں بلکہ نشانیاں ہیں لأولی الالباب, ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو اہل عقل ہیں, اہل خرد ہیں. عقل مند کون ہوتا ہے؟ ہم نے مختلف بکس کا مطالعہ کیا, مختلف علوم اور فنون کے جو موجد تھے ان سے جب گفتگو کی تو فلاسفہ نے کہا جب تک فلسفہ نہیں پڑھو گے عقل نہیں آئے گی, مناطقہ نے کہا جب تک منطق نہیں پڑھو گے عقل کے قریب بھی نہیں جا سکتے ہو, اسی طرح دیگر جتنے بھی تھے, اہل سیاست نے اپنی بات کی, اہل صنعت نے اپنی بات کی, سرمایہ داروں کا اس پر اپنا ایک تصور ہے, جاگیرداروں کا اس پر اپنا ایک تصور ہے, ہر کوئی اپنے تائیں کہتا رہا کہ یہ کر لو تو عقل مل جائے گی, یہ کر لو تو عقل مل جائے گی, یہ کر لو تو عقل مند کہلاؤ گے. لیکن ہم نے پھر قرآن پاک کی طرف ہی رجوع کیا کہ قرآن پاک ہی ہمیں بتا دے کہ وہ کون سا عقل مند ہے جس کی رسائی آسمانوں کی وسعتوں تک بھی ہے, زمین اور زمین کی گہرائی تک بھی ہے, جو دن کے اجالوں میں بھی روشنیاں تلاش کر لیتا ہے اور رات کے اندھیروں میں بھی روشنیوں کو تلاش, آیتوں کو تلاش کر لیتا ہے, تو وہ کون لوگ ہیں, وہ کون عقل مند ہیں؟ تو قرآن پاک نے دو ٹوک بات کی کہ الذین یذکرون اللہ, اللہ کے نزدیک تمہارا سرمایہ, تمہاری جاگیر, تمہاری دولت, تمہارا حسن کچھ حیثیت نہیں رکھتا, اللہ کے نزدیک اہل عقل وہ ہیں جو سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. میں زیادہ تو نہیں پڑھ سکا, میں جتنا پڑھ سکا محدث اپنا مشوری کو کہ انہوں نے سب سے زیادہ زور ذکر پر دیا, تین چار چیزوں پر انہوں نے بات کی جن کو میں آج ہی دوران سفر کچھ دیر کے لیے مطالعہ کرتا رہا, تو جو ایک بات سامنے آئی قرآن پاک بھی اسی کو بیان کرتا ہے کہ الذین یذکرون اللہ, اللہ کے نزدیک عقل مند وہ ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں عقل سلیم کی دولت عطا کرتا ہے کہ جو کنٹینیوٹی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والے جو ہیں ان کی کنڈیشن کو یہاں اس طرح بیان کیا گیا کہ الذین یذکرون اللہ قیاماً, وہ جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں اس وقت جب وہ کھڑے ہوتے ہیں, وقعوداً اور اس وقت بھی اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں جب وہ بیٹھے ہوتے ہیں, وعلی جنوبہم اور جب وہ اپنی کروٹوں کے بل لیٹ جاتے ہیں تو اس وقت بھی, زمانہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ سو رہے ہیں لیکن اس وقت بھی ان کے من کے اندر اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے اس کا ورد جاری ہوتا ہے. تو کھڑے ہو کر بھی اور بیٹھ کر بھی اور کروٹوں کے بل لیٹ کر بھی وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہتے ہیں. آپ اگر غور کریں, انسان اپنی زندگی کا مطالعہ کرے تو انسانی زندگی ان تین حالتوں کے ساتھ ہی رہتی ہے کہ انسان یا تو کھڑا ہوتا ہے, یا انسان بیٹھا ہوتا ہے, یا انسان لیٹا ہوا ہوتا ہے. تو آیت کا مزاج یہ بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک عقل مند وہ ہیں جس کی پوری زندگی اللہ کے ذکر میں گزر گئی. قیام, قعود اور جنوب کو بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو واضح کر دیا. اور جو اللہ کا ذکر کرنے والے ہوتے ہیں
ان کو اللہ تعالیٰ نے ان تینوں حالتوں میں ذکر کرنے کی اجازت دے دی، قیام کی صورت میں بھی، بیٹھنے کی صورت میں بھی، اور کروٹوں کے بل لیٹنے کی صورت میں بھی. میں یہاں تھوڑی دیر کے لیے آپ احباب کو لے کر مدینہ چلوں گا کہ مدینہ طیبہ کا وہ حسین موسم کہ جب سیدنا جبرائیل امین علیہ